بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم، میں ہوں حکیم الیاس۔ ناظرین، امید کرتا ہوں آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے۔ ناظرین، آج کا جو ہمارا ٹاپک ہے وہ مشتزنی کے متعلق ہے، لیکن مشتزنی کے اوپر آلریڈی میں 5-6 ویڈیوز بنا چکا ہوں، لیکن آج کا ٹاپک تھوڑا سا مختلف ہے۔ وہ اس لیے مختلف ہے کہ بہت سارے بندے میرے ساتھ رابطہ کرتے ہیں کہ حکیم صاحب، آپ نے تو مشتزنی کی عادت چھوڑنے کے لیے دوا بتائی ہے، لیکن مشتزنی سے ہونے والی جو کمزوریاں ہوتی ہے اس کا تو آپ نے علاج بتایا نہیں ہے، تو اس کے اوپر آپ ایک ویڈیو بنا لیں۔ حالانکہ اس کے اوپر بھی آلریڈی میں ویڈیو بنا چکا ہوں، تو اصل میں ان کو پتہ نہیں ہے، تو کیونکہ وہ زیادہ تر چینل کو سبسکرائب نہیں کرتے اور مجھے صرف واٹس اپ پہ میسج کرتے۔ جب چینل سبسکرائب نہیں کرتے تو اس کا نقصان یہ ہوتا ہے کہ ان کو پھر نوٹیفیکیشن نہیں جاتا، تو اس کی وجہ سے جو ہے نا، آپ سب لوگوں سے ریکویسٹ ہے کہ ویڈیو کو بھی ساتھ ساتھ میں لائک کرتے جائے اور چینل کو بھی سبسکرائب کرے، تو اس میں آپ لوگوں کا فائدہ ہے۔ نئی ویڈیو جب آئے گی تو آپ لوگوں کو سب سے پہلے نوٹیفیکیشن ملے گا۔ تو دیکھیں جی، اب بات یہ ہے کہ مشتزنی کی عادت چھوڑنے کے لیے جو دوا ہے، اس کے اوپر جو میں نے ویڈیو بنائی ہے اس کی لنک میں اسی ویڈیو کے ڈسکرپشن میں دے دوں گا، آپ وہاں سے دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ مشتزنی سے ہونے والی جو جتنی بھی ویکنیس اور کمزوریاں ہوتی ہیں، اس کا آسان اور بہترین علاج کیا ہے اور اس کا کس طرح علاج کیا جاتا ہے، اس ویڈیو کا لنک بھی میں ڈسکرپشن کے نیچے دیتا ہوں۔ تو انشاءاللہ جن کو یہ عادت ہے اس کا بھی مسئلہ حل ہو جائے گا، اور جن کو اس سے ویکنیس ہو چکی ہے، کمزوریاں ہو چکی ہے، اس کا بھی مسئلہ حل ہو جائے گا۔ تو ناظرین، میں امید کرتا ہوں آج کی یہ شارٹ ویڈیو آپ لوگوں کو پسند آئی ہوگی۔ اگر یہ ویڈیو آپ لوگوں کو پسند آئی ہے تو اسے اپنے دوستوں کے ساتھ زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، اور اسی چینل کو بھی ضرور سبسکرائب کیجیے گا، کیونکہ اسی چینل پہ آپ لوگوں کو ہیلتھ کے حوالے سے مختلف ٹاپکس کے اوپر ویڈیوز ملتی ہے۔ تو انشاءاللہ ملیں گے نیکسٹ ٹائم ایک نئے ٹاپک کے ساتھ، تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے گا، اللہ حافظ۔